बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ आसमा शिराजी। प्रोग्राम है फैसला आपका। गुज़िश्ता एक हफ़्ता जो था वो पाकिस्तान की सियासत का मेरा ख्याल है मोस्ट थ्रिलिंग वीक था, जिसमें हम भी आपके साथ रहे और ख़बरें हमने आपको दी। आज टीवी ने तमाम ख़बरें आप तक पहुँचाई। हम पिछले हफ्ते में जो कुछ हुआ उसकी बहुत सारे जो चीज़ें थी वो आपने सोशल मीडिया पे देखी हैं और उसके हवाले से मैं भी कुछ आपको बताऊंगी। दुबई पे से लेके ख़ास करके जो इस्लामाबाद तक का सफ़र था, लाहौर तक का सफ़र था मियां नवाज शरीफ और मरीम नवाज़ का, उससे कुछ ख़ास बात करेंगे आज के इस प्रोग्राम में। और उसके साथ साथ हम आपको बताएंगे आज अपील भी दायर हुई है नवाज शरीफ साहब के लॉयर और उनकी मरीम नवाज़ के लॉयर ने भी अपील दायर की है। क्या उनको ज़मानत मिल सकती है, क्या अदालत उनको रिलीफ दे सकती है, इसके ऊपर भी बात करेंगे। और इसके साथ साथ नई जो दहशत गर्दी की एक लहर पाकिस्तान के अंदर आई है जिसपे हमारे 149 से ज़ायद के लोग जो हैं वो खाली मस्तूंग में शहीद हुए हैं। इससे पहले हारून बिलोर, उससे पहले धमाका अकरम दुरानी साहब के ऊपर अटैक हुआ है। तो एक अजीब सी सूरत हाल है और ऐसे लगता है कि पाकिस्तान के इस इंतखाब को टारगेट किया जा रहा है। ये सारे मौज़ूआत होंगे और उसके साथ साथ बिलावल भुट्टो का भी शिकवा, मुख्तलिफ सियासी जमातों की तरफ से शिकवे आ रहे हैं कि उनको लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रहा इंतखाबात के हवाले से और अपनी कैंपेन के हवाले से। उनको पहले से इस इलेक्शन को मुतनाज़ा बनाया जा रहा है, बनाया जा चुका है बकौल रज़ा रब्बानी साहब के। इसके ऊपर भी बात करेंगे कि इसके साथ क्या होगा और ख़ास करके नवाज शरीफ साहब जो हैं वो शहबाज शरीफ साहब से क्या मायूस हैं, इस पर भी बात करेंगे। आज मैं भी एक छोटी सी ब्रेक ले रही हूँ। ब्रेक के बाद मैं आपको बताऊंगी कुछ बहुत ही खुसूसी वाक़यात जो कि दुबई से लाहौर तक मियां नवाज शरीफ वाली जो कवरेज थी उसके दौरान हुए हैं और उसके ऊपर हम ज़रूर बात करेंगे। आप कहीं जाएगा मत। ब्रेक के बाद हम वापस आ रहे हैं और इस पर वेलकम बैक नाजरीन। एक बार फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। ये जिक्र है पिछले हफ्ते का और बुध के रोज़ नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी थी। इसी सिलसिले में आज न्यूज़ ने एक एक्सटेंडेड किस्म की कवरेज की जो कि एक तमाम सहाफ़ती इदारे चाह रहे थे कि उसको कवर करें और उन्होंने हमने भी इसको कवर करने का सोचा। इसी सिलसिले में ऑफिशियल असाइनमेंट के ऊपर मैं भी लंदन में मौजूद थी। हमने सफ़र भी किया दुबई तक इकॉनमी क्लास में और उसके बाद फिर हम उसके बाद गए हैं दुबई से अपग्रेड कराने के बाद मियां साहब के साथ जो आप देख रहे हैं फुटेजेस जहाज़ के अंदर की अबू धाबी से हम वहाँ पे आए। अबू धाबी के अंदर जो सूरत हाल थी जब मियां नवाज शरीफ वहाँ पे लैंड किए हैं तो एक बहुत ही एक्स्ट्राऑर्डिनरी सिक्योरिटी उनके इर्द गिर्द थी। उनको जहाज़ के बिल्कुल नीचे से, और इरफान सिद्दीकी साहब ने तो लिखा भी है नवाए वक्त में कि ये सिक्योरिटी से ज़्यादा कुछ और महसूस हो रहा था। उनको वहाँ से गाड़ी में बिठा के फर्स्ट क्लास लाउंज जो था वहाँ ले जाया गया और अमूमन कहा यह जाता है कि जो सरबराहान मुमलिकत होते हैं उनको मजलिस लाउंज में ले जाया जाता है, लेकिन यहाँ पे उनको फर्स्ट क्लास लाउंज में ले जाया गया और वहाँ से ज़ाहिर है कि सिक्योरिटी बहुत ज़्यादा टाइट थी कि उनकी जो मूवमेंट थी उसको रिस्ट्रिक्ट किया गया। ये जो रिस्ट्रिक्शन थी ये बढ़ती चली गई और इंटरेक्शन जो था वो हमारा मियां नवाज शरीफ साहब के साथ नहीं हो रहा था। एज सहाफ़ी हम ये जानना चाहते थे कि फ़्लाइट डिले क्यों हो रही है, फ़्लाइट क्या मामलात वहाँ पे चल रहे हैं, क्योंकि बहुत सारी अफवाहें थी कि नैब की टीम पहुँच रही है और वो दुबई अबू धाबी से उनको गिरफ्तार करेगी या जो भी वाक़यात थे वो हम आपको लम्हा बलम्हा खुद भी बताते रहे। इसी दौरान रमीज़ा निज़ामी साहिबा जो कि एडिटर भी हैं नवाए वक्त ग्रुप की, उन्होंने ये कहा कि क्यों ना सहाफ़ियों के साथ इंटरेक्शन जो कि क्योस बढ़ चुका था उनका इंटरेक्शन होना चाहिए मियां साहब का। यूं एक ऑडियो कॉन्फ्रेंस जो थी प्रेस कॉन्फ्रेंस मियां नवाज शरीफ की वो वहाँ पे हुई और उस ऑडियो कॉन्फ्रेंस में हमने भी सवाल पूछे, बल्कि सबसे पहला सवाल मेरा था जो कि ऑडियो लीकेज के तौर पे अब चलाया जा रहा है, लेकिन वो सवाल मियां साहब से ये था कि डिले क्यों हो रहा है फ्लाइट्स में। और फिर उन्होंने वो शिकवा किया कि उनका इंटरव्यू जो हमने किया था वो नामालूम वजूहात की बिना पे वो नहीं ऑन एयर हो सका था, वो उन्होंने किया। सो ये एक सूरत हाल वहाँ पे प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। उसमें मियां नवाज शरीफ ने अपने खदशात का भी इजहार किया कि उनकी फ़्लाइट
ڈیلے کیوں ہوئی ہے. اتحاد ایئر لائنز یا جو بھی نجی ایئر لائنز ہوتی ہیں وہ اپنی فلائٹس کو ڈیلے نہیں کرتی, لیکن کون سے ایسے سرکمسٹانسز تھے کہ یہ جو فلائٹ تھی یہ ڈیلے ہوئی. اور آپ دیکھ رہے ہیں یہ ابھی یہ جو سکندر کرمانی بی بی سی انگلش کے اسی آڈیو جو پریس کانفرنس تھی اس میں یہ سوال پوچھ رہے ہیں. ان سے پہلے میرا سوال تھا, یہ آپ وہ سارے مناظر ہیں جو کہ ہم کھڑے تھے بزنس لاؤنج کے اندر اور میاں نواز شریف سے ہم آڈیو پہ سوال پوچھ رہے تھے اور اس کا ویڈیو کا جواب جو تھا وہ رمیزہ نظامی صاحبہ ہمیں پوسٹ کر رہی تھیں واٹس ایپ کے اوپر. اس کے بعد ہم ظاہر ہے کہ جب بیٹھے طیارے کے اندر وہاں ایک میاں نواز شریف نے پریس کانفرنس کی طیارے کے اندر ابو دھابی کے اندر, وہ بھی آپ دیکھ سکتے ہیں اگر میرے پروڈیوسر تھوڑا آگے لے جائیں جہاز کے اندر کی جو صورتحال تھی جس میں کہ وہ پریس کانفرنس کرے اور ہم سنوائیں کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں. کھڑے کھڑے جیسے وہ انٹر ہوئے ہیں اس طیارے کے اندر وہ یہ بات کر رہے ہیں, ذرا سنیے گا تھوڑا سا اگر آواز بڑھا دیں کہ انہوں نے کیا بات چیت کی. الیکشن 10 دن کے بعد الیکشن ہے, کس طرح کے الیکشن ہم کروانے جا رہے ہو, کیا ساکھ رہ جائے گی ان الیکشنوں میں, کیا کریڈیبلٹی ان الیکشن کی رہ جائے گی, کون دنیا مذاق اڑائے گی, ہنسے گی, اور جو بھی یہ کام کروا رہے ہیں ان کو سوائے رسوائی کے کچھ نہیں ملے. یہ پریس ٹاک ہوئی اور الیکشن کے اوپر سوالات میاں نواز شریف نے یہاں پہ اٹھائے جو کہ ہم آپ کے لیے پیش کر رہے ہیں. اور اس کے بعد آپ دیکھیں کہ خواجہ حارث ان کے ساتھ آ کے بیٹھے اور پھر ان کی ایک لمبی میٹنگ ہوئی, وہ بھی ہمارے پاس ویژولز ہیں ایکسکلوسیولی کہ خواجہ صاحب ان کے ساتھ جو آج اپیل دائر کی گئی ہے اس کے ساتھ ان کے ساتھ مشاورت کرتے رہے. مریم نواز صاحبہ بھی صحافیوں کے ساتھ بات کرتی رہیں اور اپنے جو خدشات تھے ان کا اظہار کرتی رہیں. بطور صحافی بی بی کی آمد سے لے کے ہر صحافی نے, بی بی کے ساتھ بھی لوگ آئے تھے جب وہ وطن واپس آئیں, یہ ایونٹ تھا اور ہم اس کو ایونٹ کوریج کے طور پہ لے رہے تھے اور ایونٹ کوریج ہم اس کی کر رہے تھے. اس کو کسی طرح سے بھی پیش کیا گیا پاکستان کے اندر, ہم اس کے اوپر بات نہیں کر سکتے. ہم صرف ہمارا کام آپ کے تک حقائق پہنچانا ہے اور تمام لوگوں کو آپ کے سامنے رکھنا ہے تاکہ فیصلہ آپ خود کریں. اور اس کے بعد آپ نے مناظر دیکھے کہ مریم جب نیب کی ٹیم آئی ان کے ساتھ سیکیورٹی اہلکار تھے, پھر مریم نواز صاحبہ نے انیشیٹو لیا کہ وہ اٹھ کے کھڑی ہو گئی اور پھر میاں صاحب ان کے ساتھ روانہ ہو گئے. اور آپ یہ دیکھ رہے ہیں کہ جس طرح سے وہ گفتگو انہوں نے کی اور اس کے بعد پھر وہ طیارے سے اٹھی ہیں اور مریم نواز اور نواز شریف صاحب اور پھر وہ باہر نکلی ہیں. اس کے بعد سیکیورٹی اہلکار جو ہیں وہ باہر کھڑے ہوئے تھے, پھر ان کو ایک سیسنا طیارے تک پہنچایا گیا. یہ تمام کوریج ہمارے سامنے موجود ہے. میں چونکہ فرنٹ گیٹ کے اوپر تھی لہٰذا میں زیادہ چشمدید گواہ ہوں کہ نیب کی ٹیم پہلے کیسے آئی اور ان کی کرو کے ساتھ کیا بات چیت ہوئی اور کرو نے ان کو روکا کہ یہ انٹرنیشنل ٹیریٹری ہے, اس کے اوپر آپ نہیں آ سکتے ہیں وغیرہ وغیرہ. یہ سارے واقعات ہم نے اپنے ناظرین تک پہنچانے کی کوشش کی. انفارچونیٹلی بلیک آؤٹ بھی ہوا میڈیا کے اوپر اوور آل, لیکن ہم نے اپنا جو کام بطور صحافی ہمیں سونپا جاتا ہے ہم وہ کرتے ہیں. اس کے اندر کوئی کسی کی فیور نہیں ہوتی, کوئی کسی کے لیے مظلومیت نہیں ہوتی. ہمارا کام یہ ہے کہ ہم حقائق کو آپ تک پیش کریں. بہرحال یہ ایشو تھا اور اس پہ بات کرنا ضروری تھی, اس لیے آپ سے بات کی ہے. اور اب ہم جو بات کریں گے وہ یہ ہے کہ اب یہ ہو چکی گرفتاری, اپیل دائر ہوئی ہے, اس کے اوپر کیا معاملات ہو سکتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہے ڈاکٹر مصدق ملک صاحب, پاکستان مسلم لیگ نواز کے سینیٹر بھی ہیں, سینئر رہنما بھی ہیں. راجہ عامر عباس صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے, سر بہت بہت شکریہ, معروف قانون دان ہیں. مظہر عباس صاحب معروف صحافی, تجزیہ نگار اور خود بہت ساری ایسی کوریجز کر چکے ہیں, یہ بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. روبینہ خالد صاحبہ بھی ہمیں جوائن کریں گی. فواد چودھری صاحب بھی تھوڑی دیر کے لیے ٹیلی فون پہ ضرور ہمیں جوائن کریں گے. سب سے پہلے راجہ صاحب, میں آپ کے پاس آتی ہوں لیگل پوائنٹ پہ, پہلے میں مظہر صاحب کے پاس جاؤں. مظہر صاحب, یہ جو سب کچھ ہوا ہے اور اس کے بعد آپ نے دیکھا ایک کیمپین میرے خلاف بھی تھی اور باقی بھی صحافیوں کے ساتھ, خواتین صحافیوں کے ساتھ خاص کر کے, اس کے بارے میں آپ کیا کہیں گے کہ کیوں ون سائیڈڈ پوائنٹ آف ویو ہمیں صرف دکھانا چاہیے یا ہم بطور صحافی ہر چیز کو ہمیں کور کرنا ہوتا ہے؟ شکریہ آسما. دیکھیے, آپ نے کہا کہ نامعلوم وجوہات کی بنا پہ آپ کا پروگرام نہیں دکھایا گیا, یعنی جو چیزیں ہمیں معلوم ہوتی ہیں اس کو بھی ہمیں مجبوراً نامعلوم کہنا پڑتا ہے. ظاہر ہے یہ آپ کی مینجمنٹ کا یقیناً فیصلہ, الٹیمیٹ فیصلہ تو مینجمنٹ کا ہی ہوتا ہے, لیکن مینجمنٹ نے اپنی خواہش کے مطابق تو یہ فیصلہ نہیں کیا ہوگا. یہ اور جگہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں, اس سلسلے میں چیزیں ہوتی ہیں اس طریقے سے. بعض چیزیں ایڈیٹوریلی دیکھی جاتی ہیں, بعض چیزیں ظاہر پریشر کی بنیاد پر ہوتی ہیں.
جو ڈان کے ساتھ ہو رہا ہے، دیگر چینلز کے ساتھ ہو رہا ہے، جس طرح کی پالیسیز اب پیمرا ایوالو کر رہا ہے، حالانکہ پیمرا میں اتنی لمبی چوڑی میڈیا کمیشن بننے کے باوجود بھی جو پیمرا کی جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ اور جو ایکشنز ہیں وہ ہمیں ریفلیکٹ کر رہا ہے کہ وہ آرٹیکل 19 کے بالکل متصادم ہیں چیزیں. لیکن یہ کہ یہ پارٹ آف دی جاب ہے، یہ ہم فیس کرتے رہیں، اس طرح کے پریشرز فیس کرتے رہیں، اس طرح کی چیزیں فیس کرتے رہیں، اور آئندہ بھی یہ چیزیں زیادہ مختلف نہیں ہوں گی. بدقسمتی سے جو آج اپوزیشن میں ہوتا ہے وہ کل وہی کرتا ہے جب وہ گورنمنٹ میں آتا ہے، اور یہی ہماری پولیٹیکل پارٹیز کی بدقسمتی ہے. یعنی ہر پولیٹیکل پارٹیز کہتی ہے اپنے منشور میں یہ کہتی ہے کہ میڈیا کو آزاد کرے گی، لیکن جس طریقے سے پاکستان ٹیلی ویژن کو کنٹرول کیا جاتا ہے، اے پی پی کو کنٹرول کیا جاتا ہے، اسی طریقے سے ہم نے کبھی بھی نہیں دیکھا کہ کسی نے آ کے اپنی کوئی واضح انفارمیشن پالیسی دی ہو. بالکل. یعنی میں نے نہیں سنا کہ حالیہ تاریخ میں کسی بھی گورنمنٹ نے آ کے بہت سی پالیسیز دی جاتی ہیں لیکن میڈیا کی آزادی کے حوالے سے نہیں آتی. بالکل صحیح بات. مطلب میں اسی کو کنٹینیو کرتی ہوں. سر صاحب اب ایک گرفتاری ہو گئی ہے، اور گرفتاری کے بعد اب سب سے بڑا سوال ہے واٹ نیکسٹ. میاں صاحب اڈیالہ جیل میں ہیں، مریم صاحبہ اڈیالہ جیل میں ہیں. اب بہت سے الزامات لگائے جا رہے ہیں کہ شاید تمام لوگوں کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی. آپ اگری کرتے؟ بلاول صاحب نے تو بہت اوپن لکھا ہے کہ ان کو تو مواقع نہیں مل رہے، انتخابات متنازع کیے جا رہے ہیں. دیکھیے اس میں میں آپ کو کئی رخ سے اس پہ بات کر سکتا ہوں. سب سے پہلے تو سیکیورٹی رخ سے بات کرتے ہیں. سینٹ کے فلور کے اوپر رحمان ملک صاحب تشریف لائے اور انہوں نے نام لیا اے این پی کے لیڈرز کا، جس میں اسفندیار ولی صاحب بھی تھے، غالباً بلور صاحب بھی تھے، بلاول بھٹو صاحب کا نام بھی تھا، اور دیگر رہنما ہماری پارٹی کے بھی کچھ تھے پی ٹی آئی کے. اور یہ باقاعدہ کہا کہ ان کو سیکیورٹی تھریٹ ہے. اور اس کے بعد شہری رحمان صاحبہ نے اس طرح انگلی کر کے کہا، ہمارے جو انٹیریئر منسٹر ہیں، کہ دیکھیے آپ کو نام مل چکے ہیں، اگر کوئی ایسی چیز ہوئی جس میں کسی کی جان گئی تو ہم بی بی والا واقعہ دوبارہ نہیں ہونے دیں گے، ہم آپ کو مورد الزام ٹھہرائیں گے. یو وڈ گیٹ کاؤنٹڈ فار دس. اب آپ مجھے بتائیے کہ 100 لوگوں کی لسٹ ہے، 50 لوگوں کی لسٹ ہے، یا 150 لوگوں کی لسٹ ہے. الیکشن ڈے بچانے کے لیے تو 3,71,000 فوجی بلائے گئے ہیں، جن میں صوبے دار تک جو لوگ ہیں ان کو میجسٹریٹ کی پاورز دی گئی ہیں کہ وہ کسی کو بھی روک کے 3, 4, 5 مہینے کی قید سنا سکتے ہیں. ناٹ ان ایڈ آف دا سویلین پاور، بلکہ اگر وہ پریزائڈنگ افسر کہے کہ ضرورت نہیں تو وہ خود سے یہ ایکشن لے سکتے ہیں. نوٹیفیکیشن کا تیسرا پوائنٹ ہے. ٹھیک ہے، مگر وہ لوگ جو الیکشن لڑ رہے ہیں ان میں سے جو 200 یا 300 یا 150 یا 50 لوگ جن کے پورے خاندان ختم ہو چکے ہیں، 2 نسلیں بھٹو کی مٹ گئیں، بلور خاندان کا کوئی بچہ نہیں بچا، تیسری شہادت ان کے گھر پہ ہے. تو ان سراج ولسانی دیکھیں، ان کے مطلب ان کے ساتھ ابھی 160 سے زائد لوگ شہید ہو چکے ہیں. تو جب آپ ان لوگوں کو نہیں دیتے کوئی پروٹیکشن، اور عمران خان صاحب کو رینجرز کی پروٹیکشن اپنے لوگوں کے خلاف دیتے ہیں بنی گالا میں، تو لیول پلینگ فیلڈ تو نہیں ہے. اچھا، اس کے لیے تو میں فواد چودھری صاحب کو بھی ہم لیں گے. ایک سیکنڈ اور. اب یہ دفعہ 144 کا اطلاق کیا گیا الیکشن کے مہینے میں. الیکشن سے 10 دن یا 12 دن پہلے دفعہ 144 لگائی گئی ہے. چلیں لگا دی، کوئی ہوگی مجبوری. مگر وہ دفعہ 144 جو ہے اس کا پی ٹی آئی عمران خان کے لاہور کے جلسے پہ اطلاق نہیں ہوتا. وہ رات کو جلسہ کرتے ہیں اور پوری ایڈمنسٹریشن ان کے ساتھ ہے. ہم صبح ریلی نکالتے ہیں. بلیک آؤٹ کی بات تو آپ کر چکی ہیں، اس پہ میں کیا تبصرہ کروں، مگر ہمارے اوپر اینٹی ٹیررسٹ ایکٹ کے تحت مقدمات درج کیے جاتے ہیں. یہ بھی لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے. یہ جیپ جو پھر رہی ہے اتفاقی دھونس دھاندلی سے ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ کے لوگوں کی چپیڑے مارنے کے اوپر ہمارے کینڈیڈیٹ جو چھوڑ کے پی ٹی آئی جوائن کر رہے ہیں. محکمہ زراعت زیادہ طاقتور ہے، اب زراعت یہ آپ کو بنانا چاہیے تھا نا پچھلے 4-5 سال میں. پارلیمنٹ کو محکمہ زراعت جتنی طاقت تو دینی چاہیے تھی. لیکن جب محکمہ زراعت کے لوگ ہمیں تھپڑ مار مار کے ہمارے لوگوں کو پی ٹی آئی میں ڈالتے ہیں، اور جو بچ جاتے ہیں ان کو اتفاقی طور پہ جیپ کا نشان ملتا ہے، تو آپ مجھے بتائیے یہ کس طرح کا الیکشن کمیشن ہے؟ اس میں کیا لیول پلینگ؟ سر گھڑے بھی ملتے رہے ہیں، وہ بھی ایک الگ کہانی ہے. مگر راجہ صاحب، اب روبینہ صاحبہ ہمارے ساتھ ہیں تو میں ان سے بھی
रुबीना, मैं क्विकली उसके बाद आती हूँ। रुबीना, अभी मेरे सामने एक, बल्कि हमारी जो ब्यूरो चीफ है पेशावर की फरजाना, उन्होंने एक लेटर मुझे भेजा जो हमने ब्रेक भी किया है। वो ये कहती है कि जो उन्होंने एनओसी आप लोगों ने अप्लाई किया था पॉलिटिकल गैदरिंग का, उसको रिजेक्ट किया उसी दिन जबकि सवाबी में खान साहब का जलसा था। देखिए, सवाबी की सूरत अलग थी, पेशावर में हो सकता है कि सूरत ऐसी हो। क्यों आप लोग ये इस बात को ये बुनियाद बना रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड सिक्योरिटी की बुनियाद पे तमाम जमातों के लिए मौजूद नहीं है? वजह क्या है आपकी? बिल्कुल आसमा, बात ये है कि ये मैंने बजाते खुद कमिश्नर साहब के पास, चीफ सेक्रेटरी के पास हम गए थे। बिलावल साहब का जब जलसा होना था पेशावर में, हमने उनसे तमाश फुटबॉल स्टेडियम मांगा था, क्योंकि वो एक महफूज जगह है, शहर के अंदर है, 4 दीवारी है उसकी। लेकिन हमें ये कहकर 3-4 दिन तक बहलाया गया कि जी हम पूछ रहे हैं, हम इलेक्शन कमीशन से पूछेंगे, ये कोड ऑफ कंडक्ट में नहीं आता। और आखिर हमारे हाथ में थमा दिया गया कि आप एक कबूतर चौक नाम की कोई जगह है पेशावर, बिल्कुल ही मज़ाफात में है, सेफ भी नहीं है। लेकिन बामरे मजबूरी, उस दिन मैंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके कहा भी कि अपना रिकॉर्ड एहतजाज कराया कि हम बामरे मजबूरी ये जलसा का जो है ये कबूल कर रहे हैं। रुबीना, एक सेकंड के लिए आपको, सॉरी आपको इंटरप्ट करूंगी एक सेकंड के लिए। आप जब तक आप भी डीएसएनजी तक पहुंच जाइए। शाह महमूद कुरैशी साहब भी हमारे साथ अभी लाइन पे आए हैं, उनसे बात कर लेते हैं। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब। सर, क्या हाल है? सर, ये बड़े इल्जामात लग रहे हैं कि लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रहा, पेशावर में इजाज़त बिलावल साहब को नहीं मिलती, वहाँ पे सवाबी में खान साहब को मिल जाती है। पीएमएलएन बड़े कंसर्न शो कर रही है कि इधर नैब जो है वो कार्रवाई कर रही है और बाकी जो इसके साथ साथ सिक्योरिटी के मामला है वो भी चल पड़े। आप समझते हैं कि पीटीआई के लिए मैदान तैयार किया जा रहा है? ये इल्जामात इनके दुरुस्त हैं? ये अपनी कबल अज़ वक्त शिकस्त तस्लीम करने के लिए एक ग्राउंड बनाया जा रहा है, एक माहौल पैदा किया जा रहा है, अपनी नाकामियों का एतराफ है। देखिए, लेवल प्लेइंग फील्ड क्या है बताइए? क्या खास रियायत है जो पीटीआई को दी जा रही है, आपको नहीं दी जा रही? हमने रिस्क लिया है, बदकिस्मती से बड़े अफसोसनाक वाक़यात मामले हैं, कीमती जानों का ज़िया हुआ है, लेकिन हम उसके बावजूद हमने कहा है कि हम अगर आज कम करते हैं तो दहशतगर्द की हौसला अफजाई होगी। हम अपने प्रोग्राम को कंटिन्यू रखेंगे, हम अपने जलसे कर रहे हैं, रिस्क ले रहे हैं पर कर रहे हैं। अब अगर पीपल्स पार्टी वाले पंजाब में उनको जलसे न मिले हों, लोग इकट्ठे ना हो, उनके कैंडिडेट मायूस हो, उनको कैंडिडेट न मिल रहे हों, तो वो इतराज करें कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिल रहा, तो ये मुनासिब नहीं है। दर हकीकत उनकी सफों में इस वक्त कंप्लीट मायूसी है। वो अब समझ चुके हैं कि पंजाब की खेल में वो है ही नहीं। लड़ाई और मुकाबला है तहरीक इंसाफ का और मुस्लिम लीग नून का। पीपल्स पार्टी तो खेल में दूर दूर तक दिखाई नहीं दे रही। तो लेवल प्लेइंग फील्ड की शिकायत तो वो करे जिनको कोई मुकाबले की खेल में हो। पंजाब के हद तक तो वो नहीं है। जहाँ तक मुस्लिम लीग नून का ताल्लुक है, उन्हें भी मिल रहा है, वो लोगों के पास जा रहे हैं। जहाँ तक केस का ताल्लुक है, ये एक केस था जो सियासी नौयत का नहीं था, निजी नौयत का केस था। उसमें उनको मौका मिला अपनी सफाई पेश करने का, नहीं कर पाए। अदलिया ने उनको सजा दे दी और उन्होंने खुद फैसला किया वापस आकर अपील करने का और सजा भुगतने का। तो इसमें कोई कबाहत या कोई रुकावट तो नहीं है। अब वो उसको एक सियासी रंग देना चाहे, मजलूबियत का लिबादा ओढ़ना चाहे तो और बात है। सर देखिए, सियासतदान तो जाहिर है कि उसका फायदा सियासी तौर पर ही उठाएंगे ना, वो तो ये नहीं है। जैसे पीपल्स पार्टी का आपने कहा दूर दूर तक जिक्र नहीं, तो पीपल्स पार्टी के साथ वो यही कहते हैं कि पिछले 5 साल में उसके बाद जो होता रहा और उससे पहले जो होता रहा उसकी बुनियाद के ऊपर वो दूर दूर तक नहीं है। और अभी भी बिलावल जब ग्राउंड पे गए हैं तो ये धमाके उनका कहना है कि शुरू हो गए। नहीं, देखिए, ये धमाके जो हो रहे हैं बदकिस्मती से, वो कोई भी उसकी जद भी आ सकता है। खुदा ना करे कोई आए इसमें, कोई भी उनकी खुदा ना करे, मैं कह रहा हूँ उसकी जद में कोई भी आ सकता है। और ये धमाके अफसोसनाक है और अल्लाह बिलावल को महफूज रखे। पहले भी उनने बहुत भारी कीमत अदा की है। मेरी दुआ है अल्लाह उसको हिफाजत में रखे और सबको हिफाजत में रखे। लेकिन ये
सियासी escapism है, ये जमीनी हकायक से आंख चुराने के मुतरादिफ है ये कह देना कि हमें लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं मिलता। देखिए जो टीम है, ठीक सर, आप ये कह रहे हैं शिकस्त से बचने के लिए कबल अज़ वक्त ग्राउंड तैयार किया जा रहा है पीएमएलएन की तरफ से। सर मैं एक छोटी सी ब्रेक ले रही हूँ, ब्रेक के बाद अगर आप हुए ऑनलाइन तो आपके साथ भी गुफ्तगू करेंगे और राजा साहब से पूछेंगे रिलीफ मिल सकता है अपील का मियां नवाज शरीफ को या नहीं, और क्या वाकई इंतखाबात के हवाले से को खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक से पहले रुबीना जी बात कर रहे थे, शाह महमूद साहब, उन्होंने कहा पीपीपी का तो दूर दूर तक कोई नामो निशान नहीं है, तो वो तो चैलेंज ही नहीं है हमारे लिए, तो क्या लेवल प्लेइंग फील्ड की वो बात करेंगे, क्या कहेंगे? क्योंकि बात तो उनकी सच है, पंजाब में भी पीपल्स पार्टी इस तरह से इलेक्शन लड़ रही, ठीक है सिक्योरिटी तो सभी को मिलनी चाहिए, भले कोई एक आज़ाद कैंडिडेट भी खड़ा हुआ है, तो क्यों कह रहे हैं शाह महमूद कुरैशी साहब ऐसा? आसमा बात यह है कि मैंने शाह महमूद कुरैशी साहब की बात सुनी, बड़ी अजीबो गरीब बात उन्होंने की कि हमें कबल इस वक्त अपनी शिकस्त नज़र आ रही है। तो मैं उनसे ज़रूर ये पूछना चाहूँगी कि क्या उनको अपनी कबल इस वक्त फतह कैसे नज़र आ रही है, जो वो समझ रहे हैं कि बाकी जो है वो तो ऐसे ही हैं, उनका कोई मुकाबला ही नहीं हो रहा। ये तो बैलेट वाले दिन, इलेक्शन वाले दिन ये लोग डिसाइड करेंगे कि किसको वो पसंद करते हैं। इनको कबल अज़ वक्त अपनी फतह का जो जश्न है वो कैसे इनको पता चल गया है कि ये लोग जीतेंगे। ये बात जो है ये बड़ी काबिल गौर है कि मियां नवाज शरीफ को तो इस बात पे 5 साल घसीटा कि उन्होंने 7 बजे अपनी फतह का ऐलान कर दिया था या 10 बजे कर दिया था 2013 में। इन्होंने तो इलेक्शन से महीना पहले अपनी फतह का ऐलान किया हुआ है और किस बलबूते पे किया है ये वो बेहतर बता सकते हैं। बाकी रही अच्छा, चलते चलते ये भी सवाल पूछ लूं रुबीना जी कि ये जो बम धमाके हुए हैं इससे कहा यह जा रहा है कि एएनपी और पीपल्स पार्टी, इवन जेयूआईएफ के लोग भी जो है, और अब ज़ाहिर बलूचिस्तान में जो सूरत हाल है ये सब लोग पीछे चले गए हैं। आपका वोटर अब बाहर निकलने को, आपके साथ खड़े होने को तैयार नजर नहीं आ रहा, ये क्या दुरुस्त है? इसका साइकोलॉजिकल इफेक्ट हुआ है? देखिए वोटर के ऊपर तो साइकोलॉजिकल इफेक्ट तो अगर होगा तो फिर सब वोटर्स पे होगा, क्योंकि दहशतगर्द पर ये नहीं देखता कि किस पार्टी का वोटर है वो लाइन में खड़ा है। अगर ये इफेक्ट होगा तो फिर सब पार्टियों पे होगा। हाँ, अलबत्ता हमारी जो इंतखाबी मुहिम है उस पे ज़रूर असर पड़ा है, क्योंकि इंतखाबी मुहिम तो नज़र आ जाती है कि वो किस पार्टी की है, किसकी कॉर्नर मीटिंग है, तो इस पे हमें ज़रूर फ़र्क पड़ा है। मैं आऊँगी फिर पेशावर के जलसे के ऊपर कि पेशावर के जलसे के लिए हमने बहुत मिन्नत जारी की, लेकिन हमें एक ऐसी जगह दी गई। ये तो और बात है, ये उस दिन की मैं बात कर रही हूँ जिस दिन मैंने सुबह प्रेस कॉन्फ्रेंस की और मैंने तनबीह की इंतज़ामिया को। मैंने उनसे कहा कि अगर खुदा ना करे कोई ऐसा हादसा पेश आया तो इंतज़ामिया जो है वो रिस्पॉन्सिबल होगी। ये अल्लाह ताला को मंजूर था या एक ट्रेजेडी, एक हादसा होना था। उसी रात को हमारे जो हारून बिलोर साहब हैं, हमारे जी बिल्कुल, अच्छा बिल्कुल, ये भाइयों की तरह है, बहुत अनफॉर्चुनेट, उनकी शहादत हो गई। कर दिया। मेरी बात सुन ले, मूवमेंट को भी मेरी बात सुन ले। जी जी, देखिए आसमा मेरी बात कंप्लीट सुन ले कि हमें ये कहा गया कि ये स्टेडियम इसलिए नहीं दिया जा सकता क्योंकि इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट जो है वो अलाउ नहीं करता। मैंने जब इलेक्शन कोड ऑफ कंडक्ट देखा उसमें ऐसी कोई बात नहीं थी, लेकिन जब खुद आप स्वाबी के जो है स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में जलसा करते हैं, आप खुद जाके ऐसी सब सरकारी और कन्वेंशन सेंटर में आप प्रोग्राम करते हैं, क्या वो सरकारी मलकियत नहीं है या उनके लिए इलेक्शन का कोड ऑफ कंडक्ट जो है वो ये एक सवाल है, ये जरूर हम पीटीआई आसमा मुझे पूरी बात मुकम्मल कर लेने दो। मैं आपके पास आती हूं, मैं वापस आती हूं, छोटी सी बात है आसमा, बिल्कुल आप सही कह रही हैं, मैं आपके पास दोबारा आपको छोटी सी बात कहूंगी कि बिलावल साहब ने जलसा तो मुलतवी कर दिया इस वजह से कि बिलोर साहब की शहादत हुई थी, हारून बिलोर साहब की, लेकिन उनका फिर प्रोग्राम हमारे घर पे आने का था, 1-2 घरों पे और पे जाने का। आपको ये मैं आपको बताऊं, आप सुन के हैरान होंगी कि इंतजामिया ने हमें ये कहा कि वो कैंट से ही बाहर न निकले, हमारी जिम्मेदारी नहीं होगी। तो फिर आप मुझे बताएं फिर लेवल फील्ड हमारा सवाल है, मूवमेंट नहीं कर सकता। बिल्कुल राय साहब, अब यही एक पॉलिटिकल मूवमेंट के ऊपर जो बात हो रही है, एक सिक्योरिटी रीजन, दूसरा अब पीएमएलएन ये कह रही है कि उनके लोगों को गिरफ्तारियां और उनके लीडर को गिरफ्तार कर लिया है, अब मियां साहब जेल में है, अपील दायर हो गई है, व्हाट नेक्स्ट? आई मीन अपील जो आज हुई है उसके ऊपर रिलीफ मिल सकता है, जिसमें उन्होंने कहा है कि फॉन्ट जो कैलबरी फॉन्ट है उसके ऊपर भी कोई सबूत नहीं है और जो असासे हैं जायद कैसे हैं वो भी कुछ नहीं बताया गया। जी आसमा, ये 2-3 सवालात हैं, चले कानून की आखिर में बारी भी आ गई। एनी हाउ
بات یہ ہے کہ پہلی بات جو انٹرو میں بات کی تھی، آپ نے کہا آپ نے آنورڈ شروع کیا ابو دھابی اینڈ آنورڈس، کہ جب وہاں پہ کوئی انہونی سی بات تھی کہ وہ نارملی جب سربراہان مملکت آتے ہیں تو انہیں مجلس لانچ دی جاتی ہے، ٹھیک ہے. بٹ ان دس کیس تھوڑا سا ڈفرنس یہ تھا کہ یہاں پہ جو ایکس سربراہان مملکت تھے وہ 11 سال کی کنوکشن کے بعد جیل میں پیش ہونے جا رہے تھے، اور ان کے کچھ سیکیورٹی کے ایشوز سے دیٹس وائی ان کو فرسٹ کلاس کی لانچ دی گئی. جو ہماری اطلاعات ہیں کہ گورنمنٹ آف پاکستان بھی رابطے میں تھی یو اے گورنمنٹ کے ساتھ. ہو سکتی ہے. اس کے بعد آ جاتے ہیں اسلام آباد ایئرپورٹ پہ کہ جی ایونٹ مینجمنٹ. اوبویسلی میں دیکھ کے حیران ہوا ہوں کہ جی چلے صحافی تو ٹھیک ہے، لیکن تھوڑا سا اس ایونٹ مینجمنٹ میں ڈفرنس یہ تھا کہ یہ ایونٹ تھا کہ جیسے بی بی کا آپ نے نام لیا تھا، بی بی ایگزائل سے واپس آ رہی تھی، وہ جلا وطنی کاٹ کے آ رہی تھی اس ملک میں، ٹھیک ہے. لیکن یہ آ رہے ہیں کہ جناب ہمیں 11 سال کی سزا ہوئی ہے، تو تھوڑا سا ادھر بھی ہمیں ڈفرنس دیکھنا چاہیے. پھر میاں صاحب کا وہ جہاز سے چلا کہ جی اس الیکشنز کی کیا ساکھ رہ جائے گی، کیا کریڈیبلٹی ہوگی. لیکن ساتھ یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ پاکستان کی کریڈیبلٹی کو کتنا نقصان پہنچا کہ 3 دفعہ کے پرائم منسٹر کو کرپشن کے کیس میں، کسی اور کیس میں نہیں، کرپشن کے کیس میں سزا ہوتی ہے اور 2-4 مقدمات اور ہے. اب اسی مقدمے پہ آ جاتے ہیں. جنرل مشرف کو کتنی سزا ہوئی بھی ہے سر؟ جنرل مشرف کو یہ پکڑ کے لائیں اور اس کو سزا دیں. کون پکڑ کے لائے؟ جن کا کام ہے. I know, but میں آپ سے سوال ایک لا کی سب کے لیے قانون برابر ہے. میں وہ پوچھ رہی ہوں کہ میرے مطابق مجھے نہیں پتا کہ جنرل مشرف کے اوپر کون سا قانون لاگو ہو سکتا ہے. میں یہ جاننا چاہ رہی ہوں کہ ان کو کیوں نہیں. جنرل مشرف پہ وہی قانون لاگو ہوتا ہے جو سپریم کورٹ نے اپنے فیصلے میں جب وہ جا رہا تھا ECL سے دیا تھا کہ یہ گورنمنٹ کی ڈسکریشن ہے، وہ اسے روکنا چاہتے ہیں تو روک لیں، جانا یہ چاہتا ہے اس کو چھوڑتے ہیں، اجازت دیتے ہیں تو چلے جائیں. اس وقت میاں صاحب کی ہی گورنمنٹ تھی، چودھری نثار صاحب. بالکل. اینی وے کمنگ بیک ٹو دا اپیلز. ہاں اب اپیل پہ آ جاتے ہیں کیونکہ اس کا ٹائم بھی کل لاسٹ ڈے تھا منڈے، تو میاں صاحب نے تو آنا ہی آنا تھا، ٹھیک ہے. اب اپیل میں انہوں نے کل کے لیے ایک بینچ بھی فکس ہو گیا. اپیل کے ساتھ ایک ریٹ پٹیشن لگے گی جس میں ہوگا، اپیل تو ایک ریگولر چلے گی، اس میں 1 ماہ لگتا ہے، جو بھی ٹائم لگتا ہے. لیکن وہ جو امپورٹنٹ چیز ہے وہ ریٹ پٹیشن ہے جس میں انہوں نے سسپینشن مانگی ہے کہ اس سینٹینس کو سسپینڈ کر دیا جائے اور ہمیں بیل دے دی جائے. یہ ان کا جو پہلا ریلیف ہے وہ یہ ہے. یہ اگر ملتا ہے تو کیس آگے چلتا ہے، کیونکہ میاں صاحب کو شاید یہ باور کرایا جا رہا تھا کہ آپ پاکستان آئیں گے 8-10 دن میں 15 میں آپ کی بیل ہو جائے گی. لیکن اب ٹیکنیکلی جو میرا کون باور کرا رہا تھا؟ ان کے لائر، لیگل ٹیم ہی ہوگی. obviously he would listen. کیسے پتا چلا انہیں؟ جی یہ ہمارا تجربہ ہے کہ ہم اپنے کلائنٹس کو سمجھاتے ہیں کہ جی سب سے پہلے آپ کی سزا کو ہم سسپینڈ کرائیں گے، اس کے بعد لیکن یہ تو بڑے اسپیشل سرکمسٹانسز ہیں. ہاں اس میں تو لائر کو دبئی بھی بلا لیا جاتا ہے اور جہاز. ویسے بائی دا وے ان کو بھی یہ بتانا بھول گئے، انتظار کرایا گیا کئی گھنٹے. خواجہ حارث جو ہیں وہ گیٹ نمبر 32 پہ کھڑے رہے، ان کو فرسٹ کلاس لانچ میں نہیں جانے دیا گیا. اچھا. باوجود اس کے کہ ان کو میاں صاحب بلواتے رہے اور ان کو نہیں جانے دیا گیا. اس کا مطلب یو اے گورنمنٹ سیکیورٹی کے لیے بہت زیادہ کانشیس تھی. اصل میں وہ پیچھے شاید اپنے وکیل سے تو بچانا ویسے ہی بہت ضروری ہے. اب وہ جو سسپینشن کی بات ہے، تو ابھی یہ ضمانت آپ کے خیال میں کل جو یہ کیس نہیں ہو سکتی. اب کل جو کیس لگا ہوا ہے، پہلے دن کبھی ضمانت نہیں ہوتی، نوٹس ہو جائیں گے نیب کو کہ جناب یہ اپیل آ گئی ہے، آپ بھی آ جائیے. اور اس میں سزا ہے 10 سال اور 11 سال کی. تو یہ ایک پروہبٹری کلوز ہوتی ہے کہ جس میں نارملی ضمانت نہیں دی جاتی جب 10 سال یا اس سے زیادہ ہو. تو اس لیے آئی فیل کہ جو سسپینشن کا ان کا چانسز ہیں دے آر، میرا تجربہ ہے کہ کرپشن اور کرپٹ پریکٹس میں نیب کی کیسز میں، نیب میں تو ویسے ہی بیل کا کانسیپٹ نہیں ہے. ٹھیک، اس میں کم ہے آپ کو لگتا ہے. اچھا میں مصدق صاحب کوئکلی آپ بھی واٹ نیکسٹ، مثلا یہ کہا جا رہا ہے. آسما اس میں ایک بات ایڈ کر دوں. جی میں صاحب یہ ابھی جو عامر عباس صاحب کہہ رہے تھے، مجھے اچھی طرح یاد ہے چودھری شجاعت صاحب غالباً پرائم منسٹر جب بنے تھے تو اس وقت، اب کیونکہ وہ ایف آئی اے کے سابق ڈائریکٹر اب زندہ نہیں ہے اس لیے اس طرح بات نہیں کرنی چاہیے، لیکن ان کو تقریباً ان پہ فائن تھا 1 ارب روپے کا نیب کی عدالت سے، اور ان کو پیرول پہ رہا کر دیا گیا، اور اس کے بعد وہ دوبارہ جیل نہیں گئے. تو مطلب قانون اپنی مرضی سے ہی ہوتا ہے. وہ الگ بات ہے کہ وہ بعد میں پی ایم ایل این جوائن کر لی تھی، یہ الگ بات ہے. اچھا لیکن یہ دن اور رات شمار کیے جائیں؟ نہیں، there is no such concept. اچھا یہ 10 سال کے 10 سال مطلب 10 سال ہوتے ہیں. اوکے، یہ کلیریفیکیشن ضروری تھی. مصدق صاحب اعتراض یہ ہو رہا ہے اب کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ جہاز سے دور دور تک رہے. میری اپنی آبزرویشن ہے کہ جب لینڈ ہو رہا تھا طیارہ تو میاں صاحب نے باہر کی طرف دیکھا تو ان کو لوگ نظر نہیں آئے. تو وہ میرا خیال ہے وہ بےتاب تھے کہ لوگ کچھ نہ کچھ لوگ آئیں گے، جو کہ وہ نہیں آئے. دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر آپ کی بات میں سچ مان لوں، میں تو اس ریلی میں تھا. اب یہاں پہ جتنے بھی شرکاء ہیں میں نہیں جانتا کہ کوئی ریلی میں موجود تھا یا نہیں.
آپ کو کسی کو تو بلانا چاہیے تھا جو ریلی میں موجود ہے. میں نے آپ کی ڈی ایس این جی وہاں پہ خود دیکھی ہے, اور تھرو آؤٹ لوہاری سے شروع ہوئی آپ کی ڈی ایس این جی اور نہر تک ہمارے ساتھ تھی. سوال یہ اٹھتا ہے کہ آپ نے اس معمولی وہ جو جس کو یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئی شخص نظر نہیں آ رہا تھا, اس کی تصاویر آپ کے چینل نے اور دیگر تمام چینلز نے کیوں نہیں دکھائیں؟ سوال یہ اٹھتا ہے نا. آپ ویسے تو ایک چھوٹا جلسہ دکھا دیتے ہیں, تو بالخصوص جب ہماری سبکی ہو رہی تھی تو آپ یہ بتائیے کہ کیوں نہیں دکھائی گئیں وہ ڈی ایس این جی کی. چلیں اس وقت نہیں دکھائیں, لائیو نہیں دکھائی, وہ ڈی ایس این جی کی تمام کوریج ہے کہاں پہ؟ ہم دیکھنا چاہیں گے نا. ذرا آپ کہتی ہیں لوگ نہیں آئے, ہم کہہ رہے ہیں کہ لاکھوں کی تعداد میں لوگ تھے. بے نظیر صاحبہ کے بعد اتنی بڑی ریلی لاہور میں آج تک نہیں نکلی. آپ لوگ نہیں مانتے, آپ میں سے کوئی موجود نہیں تھا. تو اس کا واحد اس کا ٹیسٹ یہ ہے کہ آپ ریلی کی وہ تصاویر جو آج ٹی وی نے وہاں پر ڈی ایس این جی کے ذریعے پوری بنائی ہے فلم, وہ کہاں موجود ہے؟ اور وہ تمام تصاویر جو وال اسٹریٹ جرنل نے لگائی ہیں اور دیگر جو انٹرنیشنل جرنلسٹ نے اوپر سے کھڑے ہو کے بلڈنگز کے اوپر تصویریں بنا کے اپنے اپنے ان میں لگائی ہیں پرچوں میں, وہ پاکستان کے پرچوں میں کیوں نہیں چھپیں؟ اور اگر نہیں چھپیں تو اس سے سوال یہ اٹھتا ہے کہ کس چیز کا خوف ہے؟ آپ کو کون منع کر رہا ہے یہ تصاویر لگانے سے؟ یہ سوالات آپ کیوں پوچھ رہے ہیں؟ آپ کو کیا نہیں معلوم کہ کتنے لوگ وہاں پر آئے تھے؟ وہاں پہ اتنے لوگ تھے کہ ماں سوا کچلنے کے کوئی راستہ نہیں تھا کہ ہم ایئرپورٹ تک. اچھا, یہ شکوہ مدر صاحب کتنا درست ہے؟ کیونکہ یہ ایک تو چلے بات آ گئی کہ کنوکٹڈ تھا, اس کو جیل کی سزا ہوئی, ہم نے ان کو لیکن یہ کنوکٹڈ کی تو ہم بات نہیں کر رہے ہیں, ہم تو لوگوں کی بات کر رہے ہیں. ریلی کو جو نہیں دکھایا جا سکا تو اس کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں؟ اس پہ کون کون سے لاز جو ہیں وہ امپلیمنٹ ہو سکتے ہیں؟ ریلی ایئرپورٹ تک پہنچتی نا, پھر کیوں نہیں پہنچی؟ اتنا بڑا مجمع اگر تھا, میں ہو سکتا ہے یقیناً ہوگا بڑا مجمع, لیکن یہ جو سوال اٹھے کہ پھر اس ریلی کو وہیں کیوں روک دیا گیا, آگے کیوں نہیں بڑھنے دیا گیا, اور کوشش کیوں نہیں کی گئی جس طرح بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ مشاہد اللہ صاحب لاؤنج تک پہنچ گئے, باقی لوگ نہیں پہنچے. میں اس میں نہیں جا رہا, لیکن بہت بڑا شو اگر تھا تو اس کا ریفلیکشن ہمیں 25 جولائی کو یقیناً ملے گا. لیکن مگر عباس صاحب آپ کا بھی جریدہ ہے, ان کا بھی جریدہ ہے. سوال یہ اٹھتا ہے کہ وہ تصاویر آپ چھوٹی جو ریلی ہے اس کی تصاویر کہاں گئی؟ آپ دکھا تو دینا, ہماری تسلی ہو جائے کہ جو آپ کہہ رہے ہیں وہ ٹھیک ہے. دیکھیں اس سے شک جب آپ کہتے ہیں ہوگا بڑا, ہم تو وہاں موجود تھے. پیمرا نے کہا ہے نا, پیمرا کے انسٹرکشنز آئے ہوئے ہیں, تو اب ظاہر ہے کہ وہ یہ بات, تو پھر یہ سوال